کچھ لوگوں کے ذہن و فکر میں یہ سوال گردش کر سکتا ہے کہ محفل غریب نواز کی ہے، ذکر اعلی حضرت کا ہے، اور یہ کوئی سوال نیا نہیں ہے، بلکہ اس طرح کا سوال تو آج پورے ہندوستان میں گونج رہا ہے۔ محفل کوئی ہو، جلسہ کوئی ہو، تم لوگ اعلی حضرت کا نام لیے بغیر کوئی پروگرام کرتے ہی نہیں ہو، یہ اعتراض ہے۔ میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ اعتراض اگر ہے تو کیوں ہے، اعتراض ہے تو کیوں ہے، اس کیوں کا جواب چاہیے۔ تم تو یہ کہہ کے نکل جاتے ہو بس، ارے آپ نے محفل بلائی ہے غریب نواز کی، جلسہ رکھا ہے غریب نواز کا، ان کے بارے میں بات کرنے کے بجائے، ان کے شان و عظمت کو بیان کرنے کے بجائے آپ اعلی حضرت کی بات کرتے ہو، تو حضرات محترم بڑی ذمہ داری کے ساتھ ان علماء اور سادات اکرام کی موجودگی میں میں آپ تک یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ اگر آج اس ہندوستان کی دھرتی پہ اگر آج کسی بزرگان دین کے محافل و آراس کی محافل منعقد ہو رہی ہے تو یہ میرے اعلی حضرت کی محنتوں کا نتیجہ ہے، میرے اعلی حضرت کی کاوشوں کا نتیجہ ہے۔ حضرات محترم میں یہ آپ کو بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں کہ ہر اللہ کے ولی نے دین پھیلایا ہے اور میرے رضا نے بچایا ہے، میرے رضا نے بچایا ہے، الحمدللہ ہم پھیلانے والوں کی عظمت کو بھی مانتے ہیں، بچانے والوں کی عظمت کو بھی مانتے ہیں۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، شہزادے شیر ہندوستان، حضور شہزادے